बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउ बिहा वज़रुल लज़ीना युल्हिदूना फ़ी अस्माइही सयुजज़ौना मा कानू यामलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज मज़हब रुफ़ाज़ व ख़वारिज बेज़ारम मन के सुन्नी दोस्तदार चार यारम। अबाब वक़ार आपके सामने एक नात ख़ान जो उस पार्टी का है कि जो गुलूफ़ के अंदर मशहूर है, साहबा पे तान करने के बारे में मशहूर है और ऐसी हरकतें करके फिर वो कहते हैं हम इमाम शाफ़ई हैं। इमाम शाफ़ई पर भी ये रिफ्स का फतवा लगा था। तो उन्हीं की पार्टी का नात ख़ान, वो नात ख़ान जो पहले भी राफ़ियों की बोली बोल चुका है, उसका एक शेर आप समात करें जिसमें वो कहता है कि ज़मीं पे अली ने उतारा मोहम्मद, नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ज़मीं पर उतारा मोहम्मद, अली ने ज़मीं पर उतारा मोहम्मद। सुन लिया आपने। अहले सुन्नत के अंदर ऐसे अंदाज की कोई गुंजाइश नहीं है जो बिल्कुल गुलूफ़ पर उर्फ़ के ख़िलाफ़ हो और अल्लाह ताला के जो नाम हैं इल्हाद फिल अस्मा पर मबनी हो और बंदा भी वो बयान करने वाला हो जो पहले भी राफ़ियों की बोली बोल चुका हो, जो साहबा पे तान करने पे मशहूर हो। मौका जो है वो महल जो है वो ज़िक्र अली उल मुर्तज़ा और मनक़बत मौला अली का हो और उर्फ़ के अंदर हमारी ज़ुबान में जो अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम अली है वो अल अली है और उर्फ़ के अंदर हमारी ज़ुबान के अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अल अली सिफ़ाती नाम है ये अली करके मारूफ़ नहीं है। जब भी अली कहा जाता है तो फ़ौरन अली और मुतशिर खुदा की तरफ तवज्जो चली जाती है। तो अहले सुन्नत के अंदर इस अंदाज़ की कोई गुंजाइश नहीं है। मैं कहता हूँ लोगों ने अहले सुन्नत की ज़िद के अंदर एकदम छलांग लगा के तो नुसैरियत तक पहुँच गए। ये उन नुसैरियों का अंदाज़ है कि जो अली और मुतशिर खुदा को माज़अल्लाह इलाह कहते हैं, माबूद कहते हैं, ये उनका अंदाज़ है। अहले सुन्नत के अंदर इसके अंदर गुलूफ़ का कोई जो है वो गुंजाइश उसकी नहीं है। और ख़ुद ये जो अंदाज़ है ज़िक्र अहले बैत का, ज़िक्र अली मुतशिर खुदा का, जो इल्हाद पर और नुसैरियत पर और गुलूफ़ पर मबनी है, ये आज का नहीं है। ये ख़ुद मौला मुतशिर खुदा के दौर से शुरू हो गया और मौला अली मिंबर पे बैठ के उन्हें मना करते कि मेरे बारे में गुलूफ़ ना करो और बल्कि आप दुआ करते अल्लाहुम्मा लअन कुल्ला मुबग़िदिल लना व कुल्ला मुहिब्बिल लना ग़ालिन। या अल्लाह हर उस बंदे पर भी लानत कर जो हमारी मोहब्बत में गुलूफ़ करता है और उस बंदे पर भी लानत कर जो हमारे साथ बुग़्ज़ रखता है। और अली अली करना और अली मुतशिर खुदा की नाफरमानी करना और सरकशी करना, तालीमात अली से बगावत करना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। अगर तुम्हारा दावा है हम अली वाले हैं तो फिर अली मुतशिर खुदा के तालीमात पर चलो, वो अल्लाह ताला के फजल करम से हम हैं। तो मौला अली ने तो खुद मना किया है। आपने फरमाया कल्लमुन्नास अला क़द्रि उक़ूलिहिम, लोगों से उनकी अक्ल के मुताबिक बात करो, शक शुबे में लोगों को मुब्तला ना करो, तोहमत के मकाम से बचो, वही चीज़ें मुनकर चीज़ों शाह चीज़ों को बयान करने से बचो। ये बुखारी शरीफ के अंदर भी किताबुल इल्म के अंदर भी मौला मुर्तशिर खुदा का ये फरमान मौजूद है कि मारूफ़ चीज़ें पेश करो। तज़कियतुल हुफ़ाज़ के अंदर इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने मौला अली का ये फरमान पेश किया कि आपने फरमाया हद्दिसुन्नास बिमा यारिफूना वदऊ मा युनकिरून, लोगों के साथ मारूफ़ तरीके से बात करो, मुनकर शाज़ शुबे वाली चीज़ों को बयान करने से बचो। अतुहिब्बूना युकज़्ज़ब अल्लाह व रसूलुहु, तुम पसंद करते हो अल्लाह रसूल की तकज़ीब की जाए। क़ाला ज़हबी, यहाँ इमाम ज़हबी ने बड़ा खूबसूरत फरमाया फ़क़द ज़जर अल इमाम अली रज़ियल्लाहु अन्हु अन रवायतिल मुनकर, हमारे इमाम अली मुर्तज़ा ने मुनकर रिवायात को बयान करने से सख्ती से हमें मना किया है। हमारे इमाम, अब जो इमाम मानेगा वो अमल भी करेगा इमाम के कौल पर। वहस्स अला तहदीसी बिल मशहूर, और हमें मशहूर चीज़ें बयान करने की तरगीब दी है कि जो सादी और बिल्कुल आम फाम चीज़ें हैं, मशहूर चीज़ें हैं, उन्हें बयान करो। ऐसी चीज़ मत बयान करो कि लोग शुबे में मुतला हो जाएँ। वहाज़ा असलन कबीरुन फ़िल कफ़ी अन बस्सिल अशियाइल वहियती वल मुनकराती मिनल अहदीसी फ़िल फ़दाइल वल अक़ाइद व रक़ाइक़, कि हमें फ़ज़ाइल अक़ायद रक़ाइक़ के बारे में जो वाहियात हैं और मुनकरात हैं उनको बयान करने से, उनको फैलाने से हमारे इमाम ने मना किया है, इमाम अली ने। और ये हाजा असलन कबीरुन, ये बहुत बड़ी एक असल है, एक उसूल अली मुर्तशिर खुदा ने दिया है। आखिर आप बाब मदीनतुल इल्म हैं,
آپ نے ایک بہت بڑا اصول دیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ کبھی بھی اس انداز سے بات نہ کرو لوگ شک میں مبتلا ہوں۔ تو یہ جو انداز ہے بالکل نصیریوں والا، غالیوں والا انداز ہے۔ مقام اور محل جو ہے وہ منقبت علی کا ہے، اور ہمارے عرف کے اندر علی جو نام ہے اللہ تعالیٰ کا صفاتی وہ معروف نہیں ہے۔ جب علی کہا جاتا ہے تو فوراً علی متشیر خدا کی طرف توجہ جاتی ہے، اور جو نعت خان ہے وہ پہلے بھی رافضیت کی بولی بول چکا ہے، اس کا تعلق بھی اس پارٹی کے ساتھ ہے جو صحابہ پہ تان کر چکی ہے، جو علی دا پہلا نمبر بیان کر چکی ہے، جو مولا علی کو انبیاء کا بھی مولا کہہ چکے ہیں۔ تو اب جناب جب ایسا بندہ یہ بات کرے گا، یہ انداز اپنائے گا، تو اس کی کوئی گنجائش اہل سنت کے اندر نہیں ہوگی۔ اور جو رافضی ہیں وہ تو پہلے بھی کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر علی کا نام ہے۔ آپ تحفہ حسینیہ پڑھیں، مفتی اشرف شالوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے اندر وہ ایک مناظرے کا جو ہے وہ واقعہ بیان کیا کہ اس میں شیعہ مناظر نے وہ قرآن کی آیت زخرف کی جو آیت ہے وہ پڑھی کہ دیکھو قرآن کہتا ہے وَإِنَّ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہمارے پاس جو کتاب ہے اس کے اندر علی جو ہے وہ حکیم یعنی علی کا ذکر موجود ہے۔ اور یہ تفسیر ان کی پرانی تفسیر کے اندر بھی ہے جو اس شیعہ مناظر نے کی کہ معاذ اللہ وہ یہاں سے، حالانکہ یہ صفت قرآن مجید کی بیان ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے بارے میں فرما رہا ہے، چونکہ پچھلی جو آیت ہے اس کے اندر اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے، حامیم والکتاب المبین انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، کہ روشن کتاب کی قسم ہم نے اسے عربی قرآن اتارا کہ تم سمجھو۔ تو یہ اللہ رب العزت قرآن مجید کی بات کر رہا ہے، اور آگے فرماتا ہے وَإِنَّ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، وہ ہمارے پاس ام الکتاب میں یعنی لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے اور وہ علی اور حکیم ہے۔ تو اب رافضیوں نے کیا کیا کہ یہاں علی سے مراد مولا متشیر خدا لیا، تو بالکل یہی انداز ان کا ہے، اور یہ الحاد فی الاسماء جو ہے اس کے زمرے میں بھی یہ بات جاتی ہے، جس کو امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مفردات القرآن جو کتاب ہے، آپ اسی آیت جو سورہ اعراف کی آیت نمبر 180 ہے الذین یلحدون فی اسماہ، کہ وہ اللہ کے ناموں میں حق سے دور ہوتے ہیں، اس کے تحت آپ الحاد کی صورتیں بیان کرتے ہیں۔ امام راغب آپ فرماتے ہیں والالحاد فی اسماء علی وجہین، کہ اللہ کے ناموں میں الحاد جو ہے حق سے دور ہونا، یہ اس کی دو وجہ ہیں، دو انداز ہیں۔ احدہما ان یوصف بما لا یصح وصفہ بہ، اللہ کی طرف ایسے وصف کی نسبت کرنا کہ جو اس کے لائق نہیں ہے، اس کے شایان شان نہیں ہے۔ والثانی ان یتأول اوصافہ علی ما لا یلیق بہ، اور اللہ کے اوصاف کی ایسی تعویل کرنا جو اس کے شان کے لائق نہیں۔ اب اللہ کا نام العلی ہے، عرف کے اندر یہ معروف نہیں ہے، بندے جانتے نہیں ہیں، یہ تک نہیں بنتا، ایسا مقام بھی نہیں ہے، یعنی رسولہ کو زمین پر لانے والا اللہ رب العزت ہے، علی اور مرتضیٰ نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے اس محل کے اندر ایسا بندہ جب اس انداز سے بات کرے گا کہ علی نے زمین پہ اتارا محمد، اس کی کوئی گنجائش اہل سنت کے اندر نہیں ہوگی۔ اور یہ وہ اہام گوئی ہے جس نے جو رنگیلا شاہ تھا نا اس کے دور کی اہام گوئی کے ریکارڈ بھی توڑ دیے ہیں۔ اور پھر یہ الحاد کا وہ دروازہ کھولنا ہے کہ کل کو کوئی بھی مرید اپنے پیر کا نام جو اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کے ساتھ ملتا ہو، وہ بدبخت وہی انداز اپنا کے وہ کہہ سکتا ہے اپنے پیر کا نام فٹ کر کے اس طرح کا کوئی شعر بنا سکتا ہے۔ تو یہ الحاد اور ایسا زندیقیت کا دروازہ کھولنا ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے، تو ایسے انداز سے بچنا، احتیاط کرنا بہت ضروری ہے۔ تو لہٰذا میں نے جو عرض کیا کہ بالکل اہل سنت ہمیشہ سے ذکر اہل بیت، ذکر علی کرتے ہیں تو اہل سنت اور شرعی انداز سے کرتے ہیں، سبائی انداز سے نہیں کرتے، غالیوں شہریوں والا انداز نہیں اپناتے۔ تو اہل سنت جو ہے وہ اس انداز سے منع کرتے ہیں۔ مولا مرتشر خدا نے خود روکا ہے، انہوں نے فرمایا کہ منکر چیزیں، وہی چیزیں بیان نہ کرو، معروف چیزیں بیان کرو، شک اور شبہ کے اندر لوگوں کو مبتلا نہ کرو۔ تو لہٰذا جو علی مرتشر خدا کو امام مانتا ہے اسے تقلید بھی کرنی چاہیے، پیروی بھی کرنی چاہیے۔ یہ لوگ صرف نام استعمال تو مولا علی کا کرتے ہیں، لیکن یہ خود علی المرتشر خدا کی تعلیمات کے باغی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے امام اہل سنت کے غلاموں پر کہ وہ مولا علی شیر خدا کو بھی مانتے ہیں، آپ کے انداز اور تعلیمات کو بھی مانتے ہیں، اور آپ کے ارشادات کو بھی دل و جان سے قبول کرتے، عمل بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اہل سنت کے اندر ایسا انداز اپنانا جس کے اندر اہل بیت کی شان کے اندر غلو ہوتا ہو یا کمی ہوتی ہو، یا صحابہ کی شان میں گستاخی ہوتی ہو، یا ایسے انداز سے مولا علی کا ذکر کرنا کہ افضلیت شیخین کے اوپر حرف آتا ہو، یا انبیاء کرام کی توہین آتی ہو، یا فرشتوں کی توہین ہوتی ہو، تو ایسا انداز اہل سنت کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ذکر علی کرنا
یہ بھی ضروری ہے، محبت اہل بیت بھی ضروری ہے، لیکن اس کے اندر بہت احتیاط کرنا ضروری ہے۔ مولا علی نے خود لعنت کی ہے کہ جو ہماری محبت میں غلو کرے وہ بھی لعنتی، جو ہمارے ساتھ بغض رکھے وہ بھی لعنتی۔ تو یہ صراط مستقیم ہے، یہ اعلیٰ حضرت کے غلام ہے جو اس دنیا کے اندر جو ہے وہ صراط مستقیم گویا کہ ایسے پل صراط پہ چل رہے ہیں کہ جس پہ چلنا ہر کس و ناقص کا ہے، وہ کام نہیں ہے، جگرا نہیں ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جگرا دیا ہے کہ ہم ذکر بھی کرتے ہیں، محبت بھی کرتے ہیں، اور بڑی احتیاط کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اہل سنت کے اس مزاج اور منہج پہ ہمیشہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔